السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، صدق اللہ العظیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما۔ محبت سے درود پاک۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ خلیفہ رسول روضہ رسول میں اترنے والے دوسرے چاند، مصطفیٰ کے سفر و حضر کا ساتھی، جسے دنیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتی ہے، یہ وہ ذات ہے جس کو اللہ وحدہ لا شریک نے خود اپنے محبوب کے لیے چنا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم، آپ کو اللہ نے جو کچھ بھی عطا فرمایا بے مثل و بے مثال عطا فرمایا ہے۔ اسی طرح اللہ نے اپنے محبوب کو جب صحابہ سے نوازا تو وہ بھی اللہ نے پوری کائنات سے چن کر بے مثل و بے مثال اپنے نبی کو صحابہ عطا فرمائے ہیں۔ یہ غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی زندگی کا ایک ہی مقصد تھا، ان کی زندگی کی سانسیں گزرتی تھی اس خیال میں رہتے تھے کہ کیسے اللہ کے محبوب کو راضی کیا جائے، کوئی ایسا کام ہو جائے، کوئی ہم ایسی بات کر جائیں جس سے اللہ کے محبوب راضی ہو جائیں۔ وہ یہ جانتے تھے کہ جس سے محبوب خدا راضی ہو جائیں اس سے خالق و مالک بھی راضی ہو جایا کرتا ہے۔
उनकी जिंदगी गुजरती थी तो ज़ाते मुस्तफ़ा के इर्दा गिर्द घूमा करती थी। वो तो सरकार की मजलिस में बैठे होते। बाज़ उलमा ने लिखा है सहाबा मुस्तफ़ा की मजलिस में बैठे होते, मुस्तफ़ा के दीदार में इस कदर मगन होते थे कि उनके सरों के ऊपर आके परिंदे बैठ जाते थे, उन्हें परिंदों के बैठने की खबर भी नहीं हुआ करती थी। इसी काफिले का सालार सर से लेकर पांव तक नबी की मोहब्बत में डूबा हुआ वजूद नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की रजा की खातिर अपना तन मन धन कुर्बान कर देने वाला बड़े बड़े नाम नजर आते हैं, लेकिन अबू बकर सिद्दीक जैसा दूसरा नाम नजर नहीं आता है। नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह में हाजिर होते, बैठे होते। रात का वक़्त होता, इशा के बाद एक एक करके सहाबा इजाज़त लेके चले जाते, अबू बकर सिद्दीक बैठे रहते। सबसे आखिर में अल्लाह के नबी इन्हें खुद फरमाते, अबू बकर जाओ, अब घर चले जाओ, नबी का हुक्म है। इजाजत तलब करके हुक्म पर घर वापस आ जाते। घर आके उनकी हालत क्या होती है, बिस्तर पर लेटते हैं, चैन नहीं आता। उन्हें बार बार मजलिस मुस्तफ़ा याद आती है, दीदारे मुस्तफ़ा याद आता है, बार बार वो हसी मनाजिर याद आते हैं। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा आप इरशाद फरमाती हैं, अबू बकर सिद्दीक रात को आके बिस्तर पर लेटते, नबी करीम की जुदाई में वो हाल होता है, अबू बकर के सीने से ऐसी आवाज आती है जैसी चूल्हे के ऊपर चढ़ी हुई हंडिया के अंदर से आवाज आती है। सुबह का वक़्त होता, अभी बिलाल भी आजान के लिए मस्जिद में ना आते। अबू बकर का बिस्तर पे दिल ही कहाँ लगता है, नींद ही कहाँ आती है। वो तो नबी का हुक्म हुआ, घर आ गए। सुबह सबसे पहले अबू बकर उठते, वुजू करके नबी करीम के काशाने पे हाजिर हो जाते। सरकार की चौखट पे आकर अबू बकर अपना सर मुस्तफ़ा की चौखट पे रखकर लेट जाते। कुछ वक़्त गुजरता, अल्लाह के नबी अंदर से दरवाजा खोलते, आप तशरीफ लाते, देखते अबू बकर चौखट पे सर रखकर लेटा हुआ है। अल्लाह के नबी फरमाते, अबू बकर क्या हुआ, घर दिल नहीं लगा, घर आराम नहीं आया। अर्ज की या रसूल अल्लाह, आपका हुक्म था, घर चला गया। अब अबू बकर के दिल का ख्याल है, अबू बकर की सुबह हो, सबसे पहले उसकी निगाह किसी का चेहरा देखे तो वो ज़ात मोहम्मद मुस्तफ़ा का चेहरा देखे। ये वो अबू बकर है, नबी से इतनी मोहब्बत करने वाले, इस कदर टूट कर चाहने वाले, अल्लाह के नबी से प्यार करने वाले, कायनात में इस कदर उम्मत में से अल्लाह के नबी से कोई मोहब्बत नहीं कर सका है। और जिस कदर की मोहब्बत की मिसालें अबू बकर रकम कर गए। एक दिन नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम तशरीफ फरमा थे। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु आपसे मरवी हदीस से तय्यबा अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मन अस्बहा मिनकुमुल यौम साइमा, बताओ आज तुम में से, सहाबा बैठे थे, फरमाया बताओ आज तुम में से किसने रोजा रखा है, कोई तुम में रोजादार है। काला अबू बकर कहने लगे, आना या रसूल अल्लाह, मेरा आज रोजा है। कुछ वक़्त गुजरा, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया,
من अतअमल यौम मिस्कीना, तुम में से किसी ने आज मिस्कीन को खाना खिलाया, किसी भूखे को खाना खिलाया है? अबू बकर ने अर्ज की, आका मैंने एक मिस्कीन को खाना खिलाया है, एक भूखे के पेट में नवाले डाले हैं। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मन शाहिदा मिनकुमुल यौम जनाजा, तुम में कोई है जिसने आज किसी जनाजे को कंधा दिया हो, किसी जनाजे के साथ गया हो, जनाजा पढ़ा हो? अबू बकर कहने लगे, अना या रसूल अल्लाह, मैंने एक जनाजे को कंधा दिया है। फिर अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, फमन आद मिनकुमुल यौम मरीदा, तुम में से कोई है जिसने आज किसी बीमार की इयादत की, किसी मरीज की बीमार पुरसी की है, किसी बीमार का उसका हालचाल पूछा है? काला अबू बकर आना, अबू बकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मैंने किसी बीमार की, एक बीमार की तीमारदारी की है। रोजा किसने रखा है? अबू बकर कहने लगे, मैंने रखा है। जनाजे को कंधा किसने दिया? अबू बकर कहते हैं, मैंने जनाजे को कंधा दिया। किसी मिस्कीन को खाना खिलाया? अबू बकर अर्ज करते, आका मैंने मिस्कीन को खाना खिलाया। और किसी बीमार की तीमारदारी की? अबू बकर कहते, आका मैंने एक बीमार की तीमारदारी की। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, अबू बकर सुन ले, जिस बंदा मोमिन में ये चार खसलतें जमा हो जाती है, ये चार नेक काम जिस बंदा मोमिन में जमा हो जाते हैं, अल्लाह की जन्नत उस बंदा मोमिन को मुश्ताक नजर आया करती है। उसे जन्नत जाने से कोई नहीं रोक सकता है, वो तो अल्लाह की जन्नत में बेहद बेहिसाब बगैर हिसाब के जन्नत चला जाया करता। एक दिन हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा आप तशरीफ फरमा थी, नबी करीम की बारगाह में अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो बताइए आसमान पर इस वक्त सितारे चमक रहे हैं, बड़े सितारे चमक रहे हैं। आका जितने आसमान पर सितारे हैं, बताइए क्या किसी की इतनी नेकियां हैं? आपकी उम्मत में से किसी की नेकियां हैं इतनी? आसमान के सितारे कितने हैं? आजकल साइंस नए नए इंकिशाफात कर रही है, ब्लैक होल्स की थ्योरी और दीगर चीजें साइंस के इंकिशाफात में आ रही हैं। अब साइंस कहती है लाखों अरबों खरबों सितारे दरियाफ्त हो गए और कायनात में जितने सितारे हैं शायद यह उसका करोड़वां हिस्सा भी नहीं है, अनगिनत सितारे हैं। हजरत आयशा ने अर्ज की, आका ये तो बताइए आसमान पे जितने सितारे हैं, क्या आपके किसी उम्मती की इतनी नेकियां हैं? नबी का जवाब सुनने से पहले मोमिनों की मां आयशा सिद्दीका का ईमान तो देखिए। वो बारगाह मुस्तफा में सवाल कर रही हैं, अपने ईमान का इजहार कर रही हैं कि ये अल्लाह के नबी हैं, आसमान के तारों की तादाद भी जानते हैं, अपने हर उम्मती की नेकियां भी जानते हैं। हम नेक काम करते हैं, सदका करें, खैरात करें, सर सजदे में झुका दें, नफल पढ़ लें, तिलावत कुरान कर लें, नेकियां अल्लाह देता है। लेकिन हमें इत्तला, हमें खबर नहीं होती, हमें यकीन नहीं होता, हमें पता नहीं होता इस अमल पे नेकी मिली या रियाकारी की वजह से अमल जाया हो गया। और नेक काम करने वाले को अपनी नेकी का नहीं पता है, उस आमीना के लाल को हर उम्मती की नेकियों की खबर नजर आ रही है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, आयशा जो तुमने पूछा है आसमान के तारों जितनी नेकियां, फरमाया हाँ, मेरा एक उम्मती जिसे उमर फारूक के नाम से याद किया जाता है, फारूक आजम की नेकियां है, उमर की नेकियां आसमान के तारों के बराबर है। आयशा सिद्दीका मचल गई, आयशा सिद्दीका तड़प गई। हर जगह पहले हर मौके पर मेरे अब्बा का नाम अबू बकर का नाम आता था, हर मौके पर अल्लाह के नबी अबू बकर का जिक्र किया करते थे। आज उमर की नेकियां अबू बकर से बढ़ गई, आज उमर की नेकियां अबू बकर से ज्यादा हो गई, मेरे अब्बा की नेकियां किधर गई? अर्ज की, आका मेरे अब्बा अबू बकर की नेकियां किधर गई? अल्लाह के नबी मुस्कुराए, मुस्कुरा के फरमाया, आयशा उमर की सारी जिंदगी की नेकियां एक तरफ, अबू बकर की गार वाली एक नेकी उमर की सारी नेकियों से अफजल वाला नजर आ रही है।
یہ وہ ابو بکر ہے کائنات میں اللہ نے جو اس کے سینے میں محبت مصطفیٰ ڈالی ہے وہ کسی اور کے مقدر میں آ نہیں سکی ہے. یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف فرما ہے, فاروق اعظم بھی ہے, دیگر صحابہ بھی موجود ہیں. اللہ کے نبی نے حکم ارشاد فرمایا, سرکار نے حکم ارشاد فرمایا, غزوہ تبوک کا موقع ہے, مالی تنگی ہے, اسرت کا زمانہ ہے, گرمی کا موسم ہے, حالات بڑے سخت ہیں, تبوک کے مقام پہ جانا ہے, سینکڑوں میل کا فاصلہ ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اللہ کی راہ میں مال صدقہ کرو, جہاد کے لیے مال پیش کرو, رب کی راہ میں مال صدقہ کرو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دل میں سوچنے لگے, آج میرے پاس کچھ مال زیادہ ہے, ہو نہ ہو آج میں کوشش کرتا ہوں ابو بکر سے سبقت لے جاؤں, میں آج بازی لے جاؤں. عمر گھر گئے, گھر کا سارا مال اکٹھا کیا, سارا مال اکٹھا کر کے آدھا گھر والوں کے لیے چھوڑا, آدھا اٹھا کے مصطفیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیا. اللہ کے نبی کی بارگاہ میں فاروق اعظم آئے, گھر کا آدھا مال سر پہ ہے, بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کیا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ما ابقیت لاہلک, عمر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ وہ اتنا مال اللہ کی راہ میں پیش کر دیے, گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ عمر کہنے لگے مثلہا یا رسول اللہ, جتنا پیش کیا ہے اتنا ہی گھر والوں کے لیے چھوڑ کے آیا ہوں. اللہ کے نبی نے دعاؤں سے نوازا, اللہ کے نبی نے دعائیں دی, سرکار خوش ہو گئے. اب ابو بکر صدیق گھر گئے, گھر کا سارا مال اکٹھا کیا, اپنے بدن کا لباس اتارا, بوریا ٹاٹ اسے اس کی جگہ پہ پہنی, بوریے کا لباس پہنا, اسے بٹن نہیں لگائے, اس کے ٹانکے نہیں لگائے کہ یہ بھی کسی کے کام آ جائیں گے. درختوں کے کانٹے اتار کر, کسی درخت, کانٹے دار درخت کے کانٹے اتار کر ان کانٹوں سے لباس کو سلائی کر لیا, اس کے ٹانکے لگا لیے وقتی طور پر. گھر کا سارا مال اٹھایا, بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کر دیا. نبی کریم کی بارگاہ میں آئے, بوریے کا لباس پہنا. اللہ کے نبی نے ابو بکر کی حالت کو دیکھا, سرکار نے وہی ارشاد فرمایا جو عمر سے فرمایا تھا, ماں ابقیت لاہلک, ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ اب ابو بکر کا جواب سنیے, سارا مال بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کر دیا. ابو بکر عرض کرتے ہیں آقا ابقیت لاہلک, ابقیت لہم اللہ و رسولہ, آقا گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں. یا رسول اللہ سارا مال اٹھا کے آپ کی بارگاہ میں آپ کے حکم پر پیش کر دیا ہے, گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ اللہ اور اللہ کا رسول گھر والوں کے لیے چھوڑ کے آیا ہوں. ایک لمحے کے لیے غور کیجئے, اللہ کے نبی مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے, سرکار مسجد نبوی کے اندر موجود, صحابہ مال لے کے آ رہے ہیں, ابو بکر بھی آئے, عمر بھی آئے, باقی صحابہ بھی آئے. اب حضرت ابو بکر نے مال پیش کیا, سرکار نے پوچھا ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ عرض کی آقا گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں. اللہ کے نبی مسجد نبوی کے اندر ابو بکر کی آنکھوں کے سامنے موجود, ابو بکر بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہو کے عرض کرتا آقا گھر اللہ اور اللہ کا رسول چھوڑ کے آیا. گویا ابو بکر کا ایمان بتاتا ہے, ایمان والے نبی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا ہو اور نبی صرف اسی جگہ موجود نہیں ہوتا ہے. ابو بکر کہتا ہے نبی آنکھوں کے بھی سامنے ہے, نبی کو میں اپنے گھر والوں کے لیے بھی چھوڑ کے آیا ہوں. یہ وہ اللہ کے نبی ہیں جو ایک وقت میں ایک جگہ ہی نہیں بلکہ کئی جگہ تشریف فرما ہو سکتے ہیں. یہ اللہ نے شان عطا کی ہے. عرض کی آقا گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں. سرکار خوش ہوئے, دعائیں دی ابو بکر کو. کچھ وقت گزرا, اللہ کا کوئی پیغام لے کے آسمان سے جبریل آئے, نبی کریم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. اللہ کے نبی نے جبریل کو دیکھا, فرمایا جبریل تو نوریوں کا سردار, فرشتوں کا سردار, یہ تیرا کیا حال ہو گیا؟ عرض کی آقا ہوا کیا ہے؟
फरमाया तू फरिश्तों का सरदार, नूरियों का सरदार, पहले तू जब भी मेरे पास आता है तेरे जिस्म पर, तेरे बदन पे नूर का लिबास होता है। आज तूने नूर का लिबास उतार के बोरिया पहनी है, टाट का लिबास पहना है। जिब्रील अर्ज करते हैं आका एक मैं ही नहीं बल्कि आप जरा निगाह तो उठा के देखिए, आसमान के जितने फरिश्ते हैं अल्लाह ने हुक्म दिया है आज मेरे अबू बकर की सुन्नत पर अमल करते हुए सारे बोरिये का लिबास पहनते चले जाओ। आओ उस नबी से मोहब्बत करो जो मुस्तफा से मोहब्बत करता है, जो टूट के मोहब्बत करता है, फिर ये कायनात के फरिश्ते भी उसकी मोहब्बत में उसकी पैरवी करते नजर आया करते हैं। एक दिन हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप तशरीफ फरमा थे। बेटा आ गया, आके कहने लगा अब्बा जान जब मार्का बदर हुआ था, बदर के मैदान में आप मुसलमान थे, नबी करीम के साथ थे, मैंने उस वक्त अभी ईमान कबूल नहीं किया था, मुसलमान नहीं हुआ था। मैं भी बदर के मैदान में मक्का वालों की तरफ से लड़ने आया था। बेटा बाप से कहता है, अबू बकर का बेटा कहता है अब्बा जान बदर के दिन आप एक मर्तबा नहीं, दो मर्तबा नहीं, कई मर्तबा मेरी तलवार के नीचे आए, कई मर्तबा मेरी तलवार के नीचे आए, मैंने आपको कुछ नहीं कहा, बाप समझ के छोड़ दिया है। अबू बकर मुस्कुरा के फरमाते हैं बेटा मैं तेरी तलवार के नीचे कई मर्तबा आया, तूने बाप समझ के छोड़ दिया। रब्बे जुल जलाल की इज्जत की कसम, अगर तू बदर के मैदान में एक मर्तबा भी अबू बकर की तलवार के नीचे आ जाता, बेटे का ख्याल ना करता बल्कि नबी का दुश्मन समझ के तेरा सर तन से जुदा कर देता। ये मोहब्बत मुस्तफ़ा में डूबा हुआ वजूद है जिसको बेटे की परवाह नहीं, जिसको औलाद की परवाह नहीं, जिसको अपने माल की फिक्र नहीं है, उन्हें अगर नजर आता है तो हर लम्हा ज़ात मुस्तफ़ा की रजा नजर आती है। वो अल्लाह के नबी को खुश देखना चाहते हैं, सरकार से मोहब्बत करते हैं। किस कदर मोहब्बत करते हैं, इतनी टूट कर मोहब्बत करते हैं, कायनात में इस जैसी मोहब्बत कोई और नहीं कर सका है। नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम एक दिन तशरीफ फरमा थे। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया अल्लाह ने हुस्न खुलक की 360 सूरतें पैदा की हैं। हुस्न खुलक अच्छे अखलाक की अल्लाह ने 360 सूरतें पैदा की हैं। इसके मुख्तलिफ मरातिब हैं, हुस्न अखलाक के मुख्तलिफ सिफात है, 360 सिफात हुस्न अखलाक की अल्लाह ने पैदा की, हुस्न खुलक की अल्लाह ने सूरतें पैदा की हैं। फरमाया जिस बंदा मोमिन में इन 360 में से एक भी पाई जाती है अल्लाह उसे जन्नती कर देता है। इन 360 हुस्न खुलक की सूरतों में से जिस बंदा मोमिन में एक भी पाई जाए अल्लाह उसे जन्नती कर देता है। रब उसके मुकद्दर में जन्नती होना लिख देता है। अबू बकर सिद्दीक मौजूद थे, बाकी सहाबा भी मौजूद थे। अबू बकर सिद्दीक अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपकी उम्मत में कोई ऐसा फर्द भी है, क्या आपकी उम्मत में कोई ऐसा आपका उम्मती भी है और जिसमें ये 360 की 360 सूरतें पाई जाती हो और जिसके अंदर ये सारी हुस्न खुलक की सिफात मौजूद हो? अल्लाह के नबी ने मुस्कुरा के फरमाया अबू बकर मेरी उम्मत में अगर कोई 360 का मजमूआ और पैटर्न नजर आ रहा है वो तेरे अलावा कोई और नहीं, एक तू है जिसके अंदर अल्लाह ने 360 की 360 पैदा कर रखी है। ये अबू बकर हैं सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, नबी करीम की बारगाह में हाजिर थे। सरकार की बारगाह में एक दिन अर्ज की आका आपने फरमाया है जन्नत के दरवाजे हैं, 8 दरवाजे हैं, मुख्तलिफ दरवाजे हैं। बाबुल रैयान है, रोजेदार को वो दरवाजा बुलाएगा। बाबुल हज है, हज से मोहब्बत करने वाले को वो दरवाजा बुलाएगा। बाबुल सलात है, नमाज से मोहब्बत करने वाले को जन्नत का बाबुल सलात बुलाएगा। आका क्या आपकी उम्मत का कोई खुशकिस्मत ऐसा भी है और जिसे क़यामत के दिन जन्नत के 8 दरवाजों से बुलाया जाएगा, हर दरवाजे से पुकारा जाएगा? अल्लाह के नबी ने मुस्कुरा के फरमाया अबू बकर क़यामत के दिन अगर जन्नत के 8 दरवाजों से किसी को पुकारा
پکارا جائے گا، وہ ایک تو ابو بکر ہے، اللہ کی جنت کے دروازے پکار پکار کے کہیں گے، اور جس سے جی چاہے گا ابو بکر کا، ابو بکر جنت میں داخل ہوتا چلا جائے گا۔ یہ ابو بکر مصطفیٰ سے محبت کرنے والے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے پیار کرنے والے کس قدر محبت کرتے ہیں، اس قدر ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں، کائنات میں اس جیسی محبت مصطفیٰ سے کوئی اور کر نہیں سکا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم، آپ کا وقت وصال قریب آیا، دنیا سے جانے کا وقت قریب آیا، وہ چند دن آخری ایام اللہ کی طرف سے بیماری آ گئی، تکلیف آ گئی، بخار کا عرض آ گیا، بخار شدت اختیار کر گیا۔ صحابہ کو معلوم تو ہے اللہ کے نبی کو جسمانی تکلیف ہے، بخار کا عرضہ ہے، شدت اختیار کر گیا۔ اب وہ آخری ایام ہیں، اس وقت ہزاروں صحابہ مسجد نبوی میں حاضر ہوتے ہیں، مسجد چھوٹی ہے، صحابہ کی تعداد بڑی ہے۔ حجت الوداع کے موقع پر کم از کم 1.25 لاکھ کے قریب صحابہ کرام خطبہ حج کے موقع پر موجود ہیں۔ یہ آخری دنوں میں تو مدینہ صحابہ سے بڑا ہوتا ہے۔ نماز کا وقت آیا، حضرت بلال مسجد نبوی کے چبوترے پہ آئے، آ کے اذان دی۔ اذان دینے کے بعد کچھ دیر انتظار کیا گیا۔ اب بلال کی عادت تھی کہ سرکار کے دروازے پہ جا کے، نبی کریم کے گھر کے دروازے پہ جا کے جو مسجد کے اندر کھلتا ہے، اس دروازے کے پاس جا کر بلال اونچی آواز سے عرض کرتے، آقا الصلاۃ، یا رسول اللہ نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ بلال اپنی عادت کے مطابق اذان دینے کے بعد، مسجد نبوی صحابہ سے بڑی ہے، بلال دروازے کے پاس گئے، جا کے کہنے لگے، آقا الصلاۃ، نماز کا وقت آ گیا ہے۔ اندر سے کوئی جواب نہیں ملا، خاموشی ہے۔ بلال آ کے واپس بیٹھ کے، بلال کے دل میں طرح طرح کے اندیشے آ رہے ہیں کہ سرکار کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے تو کبھی ایسے نہیں ہوا کہ میں جا کے آواز دوں، اندر سے جواب نہ آئے، یا اللہ کے نبی تشریف نہ لائے۔ معاملہ کیا ہے؟ کہیں ہم اللہ کے نبی کی ذات سے محروم تو نہیں ہو گئے، سرکار کہیں خالق حقیقی کے پاس تو نہیں چلے گئے۔ بلال کے دل میں طرح طرح کے اندیشے ہیں۔ بلال نے چند لمحے بیٹھ کے انتظار کیا، پھر دوبارہ اٹھے، روضہ رسول پہ سرکار کے کاشانے پہ جا کے، دروازہ مصطفیٰ پہ جا کے بلال عرض کرتے ہیں، آقا الصلاۃ۔ اندر سے پھر جواب نہیں، پھر بلال آ کے بیٹھ گئے۔ پھر بلال کچھ دیر انتظار کرتے ہیں۔ اب بلال کی آنکھوں میں آنسو ہے، بلال کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔ بلال گئے، جا کے دروازے پہ تیسری مرتبہ کہتے ہیں، آقا الصلاۃ، آقا نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ جواب نہ ملا۔ ادھر صحابہ کی سسکیاں بند گئی، مسجد نبوی میں صحابہ بیٹھے ہیں، طرح طرح کے خیال، اور صحابہ کبھی بلال کو دیکھے، بلال کی آنکھوں سے آنسو، صحابہ سے رہا نہ گیا، صحابہ کی بھی پلکوں پہ موتی آ گئے، رونا شروع کر دیا۔ آہستہ آہستہ صحابہ کی سسکیاں چیخوں میں بدل گئی۔ مسجد نبوی میں اس وقت عجیب سما ہے، صحابہ رو رہے ہیں، اور یہ کیا ماجرا ہو گیا؟ اللہ کے نبی تشریف نہیں لا رہے، سرکار اندر کچھ دیر کے لیے آپ پہ بے ہوشی طاری ہے، آپ پہ غلیظگی طاری ہے۔ کچھ دیر کے بعد افاقہ ہوا۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس ہے، عرض کی، آقا باہر آپ کے غلام منتظر ہے، نماز کا وقت ہو گیا۔ غلام عرض کر رہے ہیں، آقا نماز کے لیے تشریف لے آئیے، آقا آ جائیے، مصلی امامت پر تشریف لے آئیے، باہر آپ کے غلام منتظر ہے۔ سرکار نے اٹھنے کی کوشش کی، بیماری کی شدت ہے، اٹھا نہیں گیا، جسم میں کمزوری ہے، نقاہت ہے، تکلیف ہے۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، اور میرا حکم ابو بکر کو پہنچاؤ۔ آج مصلی کے اوپر اگر اللہ کے نبی کے حکم سے کوئی کھڑا ہوگا تو کوئی اور نہیں، ابو بکر کھڑا ہوگا۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ عرض کرنے لگی، آقا ابو بکر رقیق القلب ہے، آپ کی جگہ پہ کھڑے نہیں ہو سکتے، ابو بکر برداشت نہیں کر سکیں گے۔ نبی کریم نے ڈانٹ دیا اور فرمایا، مصر کی عورتوں والے معاملے نہ کرو، اور جاؤ اور جا کے ابو بکر کو میرا حکم دو۔ آج مصطفیٰ کے حکم پر اگر کوئی مصلی پہ کھڑا ہوگا تو ابو بکر کھڑا ہوگا۔ نبی کا حکم پہنچا دیا گیا، ابو بکر آئے، مصلی پہ کھڑے ہو کر ابو بکر نے آ کے اللہ اکبر کی صدا دی، نماز شروع کی۔ صحابہ بھی پیچھے ہے، ابو بکر مصلی امامت پر ہے، آج عمر پیچھے، عثمان پیچھے، علی پیچھے، حسنین کریمین پیچھے،
پیچھے, عشرہ مبشرہ پیچھے, صلح حدیبیہ والے پیچھے, بدر والے صحابہ پیچھے ہے, آگے مصلی پہ کھڑا ہے نبی کا یار غار ابو بکر صدیق کھڑا نظر آ رہا ہے. شاید 2 رکعتیں پڑھی ہوں گی, 1 پڑھی ہوگی, نماز پڑھ رہے تھے, ابھی نماز مکمل نہیں ہوئی, سرکار کی طبیعت کو کچھ افاقہ ہوا, آپ بستر سے اٹھے, دروازے کے پاس آگے آپ نے پردہ اٹھا کے دیکھا اور نبی دیکھ کے مسکراتے ہیں اور سارے صحابہ پیچھے ہیں, آگے مصلی پہ کھڑا ہے تو نبی کا یار غار ابو بکر کھڑا نظر آ رہا ہے. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی نے مصلی امامت پر کھڑا کیا. سرکار کا وصال مبارک ہوا. وصال کے بعد فتنوں نے سر اٹھا لیا. ابو بکر صدیق مسند خلافت پر تشریف فرما ہے, خلیفہ رسول ہیں, فتنوں نے سر اٹھا لیا. مسیلمہ کذاب کے لیے اللہ کے نبی نے لشکر اسامہ تیار کیا تھا. فرمایا جس لشکر کو روانہ کرو. فتنہ ارتداد اٹھا, حکم دیا مدینے میں کہ مجاہدین کو اکٹھا کرو, اس فتنے کے خلاف جہاد کیا جائے گا. جو لوگ مدینے میں تھے اکٹھے کر کے انہیں جہاد پہ بھیج دیا گیا. مانعین زکوٰۃ کا فتنہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا, زکوٰۃ نہیں دی جائے گی. ابو بکر نے تلوار نکالی, فرمایا ان کے خلاف جہاد کیا جائے گا. عمر جیسا جلیل القدر آ گیا, عمر جیسا بہادر آ گیا. ابو بکر کے پاس آ کے کہنے لگے, ابو بکر یہ کیا کر رہے ہو؟ اب مدینے میں کچھ بچے ہیں, کچھ بوڑھے لوگ ہیں, ضعیف لوگ ہیں, اگر یہ بھی جہاد پہ چلے جائیں گے, یہ بھی جنگ کے لیے چلے جائیں گے, مدینے کا دفاع کون کرے گا؟ مدینے کی حفاظت کون کرے گا؟ ابو بکر صدیق نے ہاتھ عمر کے سینے پہ مارا اور زور سے مار کے فرمایا, جبار فی الجاہلیت جبان فی الاسلامی, اور جاہلیت کا بہادر اسلام میں بزدلی کی بات کرتا ہے. فرمایا اور جاؤ جا کے جہاد کا اعلان کرو. ابو بکر کے ہوتے ہوئے محمد کے دین میں تبدیلی ہو جائے, ابو بکر یہ برداشت نہیں کر سکتا ہے. فرمایا ابو بکر کو یہ تو گوارا ہے, ابو بکر کے گھر والوں کو, ابو بکر کی بیٹیوں کو مدینے کے گلی کوچوں میں رسوا کر دیا جائے, ابو بکر یہ برداشت کر سکتا ہے, لیکن مصطفیٰ کے دین میں تبدیلی ابو بکر برداشت نہیں کر سکتا ہے. یہ استقامت اللہ نے دی, یہ ابو بکر صدیق کا خاصہ ہے. کائنات میں ابو بکر صدیق کو اللہ نے جو کچھ عطا فرمایا وہ کسی اور کو اللہ نے عطا نہیں فرمایا ہے. خواجہ خواجگان حضرت خواجہ سیدنا فرید الدین عطار رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ ایک بات لکھتے ہیں, فرمایا ہر وہ نعمت, ہر وہ چیز جو اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی, محبوب کے سینے میں ڈالی تھی, وہ مصطفیٰ نے ہر نعمت اٹھا کے ابو بکر کے سینے میں ڈال دی ہے. فرمایا جو اللہ نے نعمتیں مصطفیٰ کو عطا کی, نبی نے وہ ساری نعمتیں اٹھا کے ابو بکر کے سینے میں ڈال دی ہیں. کائنات میں ابو بکر جیسا دوسرا نظر نہیں آتا ہے. اللہ وحدہ لا شریک ہم سب کو نبی کے ان سچے غلاموں سے زندگی بھر محبت کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمدللہ.